अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता की ताज़ा जंगी सूरत-ए-हाल के हवाले से बड़ी अहम किस्म की अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, इजराइल के फोर्सेस में नफरी की शदीद कमी के बाद एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सूरत-ए-हाल पैदा हो गई है, जहाँ पर जो नए वज़ीर दिफा हैं उन्होंने अब बाकायदा मजहबी जुनूनी शख्सियात की फ़ौज में भर्ती के हवाले से मंजूरी दी है, जिसके साथ ही नेतन्याहू की गवर्नमेंट के लिए एक नई मुसीबत आन पड़ी है, क्योंकि जो मजहबी जुनूनी जो तंजीमें हैं उन्होंने इसकी बहुत रेजिस्टेंस की है और वो भी मैदान से भाग गए हैं। वो मरना नहीं चाहते हैं, वो जंग में शरीक होना नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि हम इस जंग में शरीक नहीं हो सकते, अगर आपने कोई ज़बरदस्ती की तो हम इजराइल छोड़ के चले जाएंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसके हवाले से तफसीलात हैं जो कि आपसे शेयर करना मकसूद है। इसके साथ ही हिजबुल्लाह और हमास की जानिब से इजराइल के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है। इजराइल में डीप इनसाइड बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा इजराइल को जानी और माली नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। साथ में इजराइल के हमलों में इन दोनों मुकामात पर यानी लुबनान में और फ़लस्तीन में हलाकतों का, शहादतों का सिलसिला वहाँ भी जारी है। बहुत बड़े पैमाने पर इजराइल की जानिब से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। आम शहरी जो लोकेशंस है उनको निशाना बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से आम शहरियों की हलाकतों में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। इनकी भी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। इसके साथ ही इजराइल की जानिब से शाम के ऊपर एक बार फिर हमला किया गया है। आज शाम में दिमिश्क के दो मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर हमला किया गया है। ये अब से कुछ देर पहले की ये कार्रवाई है, इसकी भी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। साथ ही लुबनान की जो गवर्नमेंट है उसने अमेरिका के जानिब से जो तजावीज़ दी गई थी जंगबंदी के हवाले से, उसको बाकायदा मुस्तरद किया गया है, उसको नाइंसाफ़ी पर मुबनी तजावीज़ करार दिया गया है। ये भी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। और अहम तरीन स्टोरी, रशिया का एक जंगी तैयारा बरतानिया के फ़ज़ाई हुदूद में क्या कर रहा था, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसके हवाले से भी आपसे तफसीलात शेयर करेंगे, लेकिन इसके लिए आपको हमारे इस व्लॉग को आखिर तक सुनना पड़ेगा। नाज़रीन, इजराइल की फोर्सेस में नफरी की कमी के हवाले से तो हम मुसलसल आप लोगों को अपडेट करते जा रहे हैं, मरते जा रहे हैं, मुसलसल मरे जा रहे हैं, और जो बच रहे हैं वो अपाहिज होकर बिस्तरों में पड़े हुए हैं, और जो कुछ रह जाते हैं वो नफसियाती मसाइल का शिकार हैं, और बाकी जो हैं वो मैदान से भाग गए हैं। तो अब बहुत ज़्यादा गंभीर सूरत हाल हो गई है इजराइल के लिए, क्योंकि उनकी फ़ौज जो है वो ख़त्म होती जा रही है और अब उनके लिए नई भर्तियों का एक बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया है। अब जो नए वज़ीर दिफा हैं इज़राइल कांट्स, उन्होंने एक फ़ैसला किया है कि जो मजहबी जुनूनी जो तंजीमें हैं उनके अंदर से फ़ौज के लिए भर्तियां की जाए। इससे पहले फ़ौज की जाने से बाकायदा ये डिमांड किया था कि तकरीबन 12,000 से ज़ायद जो है वो फ़ौजी नफरी हमें फ़ौरी तौर पर चाहिए, जिनमें से कम 8,000 तो वो हों जो बाकायदा जंगजू हों। अब वो जंगजू कहाँ से पैदा करें, तो उन्होंने ये कोशिश की कि मजहबी तंजीमों के अंदर से इन जंगजुओं को हायर किया जाए फ़ौज के अंदर। लेकिन एक मुसीबत जो है वो नेतन्याहू की गवर्नमेंट को आन पड़ी है, क्योंकि अब ये हरीदियों की एक बड़ी तादाद, अब ये भी गवर्नमेंट के अलाइज हैं। अब अलाइज जो है वो छोड़ के जाएंगे तो एक और कोलैप्स जो है वो नेतन्याहू गवर्नमेंट के लिए आगे मुंतज़िर है। अच्छा, ये जो फ़ौज की जो इदारत शुमार जो शाया किए गए हैं इजरायली फोर्सेस के, उसमें ये कहा गया है कि उसके जंगी निज़ाम में फ़ौजियों की तादाद ज़रूरत के मुकाबले में 83% है। इदारत शुमार में मज़ीद बताया गया कि हलाक होने वाले फ़ौजियों में से 48% जो हैं वो बाकायदा फ़ौजी थे, और 18% जो है मुस्तकिल सर्विस में थे, और 34% रिज़र्व फोर्सेस थे। तो ये उनकी सूरत हाल थी। उनमें से अब वो 12,000 जो हैं वो अब दोबारा से भर्ती करना चाह रहे हैं, उनमें से 8,000 जो हैं वो चाह रहे हैं कि वो जंगजू हों, और जंगजू वो मजहबी जुनूनी जो तंजीमें हैं उनसे हासिल करना चाह रहे हैं। अब वो मजहबी जुनूनी है वो भी जंग के मैदान से भाग गए हैं, तो एक नई मुसीबत उनके लिए है। वो आगे देखते हैं उस हवाले से अब वो वाकई इजराइल छोड़ के चले जाते हैं या इजराइल में रहते हुए नेतन्याहू गवर्नमेंट को कोई नया सरप्राइज़ दे देते हैं। इसके अलावा हिजबुल्लाह की जानिब से इजराइल के ऊपर सरप्राइज़ का सिलसिला बाकायदा जारी है। अल-जबेन के जो इलाका है उसमें एक फ़ौजी इज्तिमा को हिजबुल्लाह की जानिब से बाकायदा गाइडेड मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया है। बड़े पैमाने पर वहाँ पर जानी नुकसानात की इत्तला सामने आ रही है। और हिफा में स्टेला मार्स का जो नेवल बेस है उसको आज एक बार फिर मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया, और इस बेस में फ़ौजी बैरकों को निशाना बनाया गया, जिसमें बड़े पैमाने पर वहाँ फ़ौजी हलाकतें सामने आई हैं। उनकी जो बहुत सारे जो हैं वो ज़ख्मी भी हैं। उस इलाके को कॉर्डन ऑफ करके बाकायदा इजराइल की फ़ोर्सेस की जानिब से रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है वहाँ पर। और इसके साथ ही मगरबी ब्रिगेड के कमान में जो नए कायम करदा हेडकोार्टर्स है वो वहाँ पर भी एक फ़ौजी इज्तिमा को गाइडेड मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया। इस इज्तिमा के ऊपर सालों मिज़ाइल
ایک ہے نیا، اس کو آزمایا گیا ہے، اس میں بھی جانی نقصانات کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی حزب اللہ کی جانب سے نہاریہ میں جو بجلی کے تنصیبات ہیں اس کو آج نشانہ بنایا گیا، جس کے ساتھ ہی نہریہ کے علاقے میں جو ہے بجلی بالکل منقطع ہو گئی اور وہاں پر اندھیروں کا راج اس وقت ہے۔ شامہ کے جو علاقے میں اسرائیلی فورسز کے گیدرنگ کو حزب اللہ کے جوانوں نے گھیرے میں لا کر وہاں پر ان کو ایلیمنیٹ کیا تھا، بہت سارے وہاں پر زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد سے اسرائیل کی جو فورسز ہیں انہوں نے 3 اٹیمپٹس کیے ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے، زخمیوں کو نکالنے کے لیے، وہ نہیں نکال سکے۔ یہ گزشتہ شام کی کہانی تھی۔ اس کے بعد سے وہ مسلسل 3 دفعہ اٹیمپٹ کرنے کے باوجود فوجی ہیلی کاپٹروں کے ذریعے وہ نکالنے میں ناکام رہے، لیکن آج رات گئے وہ وہاں سے ان فوجیوں کو نکال کر ہاسپٹلز منتقل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی کارروائی تھی جس میں ان کو بہت زیادہ جانی نقصانات کا بھی سامنا کرنا پڑا، اور اس کے ساتھ ہی طوالوسطی کا جو علاقہ ہے اس پر بھی آج 7 راکٹوں سے حملہ کیا گیا، وہاں پر بھی جانی نقصانات کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیل کی جانب سے جو لبنان کے مختلف علاقوں پر جو کارروائیاں کی گئی ہیں اس میں تقریباً 78 افراد اب تک شہید ہو چکے ہیں اور 180 سے زائد زخمی ہیں۔ یہ بہت بڑی کارروائیاں ہیں جو کہ اسپیشلی جو بیروت کے جو جنوبی علاقے ہیں وہاں پر زائیہ کے علاقے میں اور مختلف علاقوں میں حملے کیے گئے ہیں اور رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، جس میں یہ عام شہریوں کی ہلاکتیں سامنے آئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جنوبی لبنان میں تبنیت کے علاقے میں اسلامک ہیلتھ اتھارٹی کی ٹیم کے اوپر جو ہے وہ اسرائیل کی فورسز نے حملہ کیا تھا، جس میں جو 2 طبی عملے کے اہلکار جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں اور 4 زخمی ہو گئے ہیں۔ فلسطین کے اوپر جو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران جو حملوں کا سلسلہ ہے اس میں تقریباً 37 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں اور متعدد وہاں پر بھی زخمی ہیں۔ اس کے علاوہ نابلس کے جو پرانا شہر ہے وہاں پر اسرائیل کی فورسز اور القسام بریگیڈ کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ وہاں پر ایک القسام بریگیڈ کی جانب سے زیر زمین چھپایا گیا ایک ڈیوائس کے ذریعے اسرائیلی فورسز کے گیدرنگ کو نشانہ بنایا گیا، وہاں پر بھی ان کو شدید جانی نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ دمشق میں گزشتہ روز جو حملے کیے گئے تھے اس میں 15 سے زائد افراد شہید ہو چکے تھے، اور آج جب ہم یہ ولاگ آپ سے شیئر کر رہے ہیں تو ابھی یہ اطلاع سامنے آئی کہ دمشق کے 2 علاقوں پر آج پھر ابھی کچھ دیر پہلے اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے۔ اس میں ایک المزہ کا علاقہ ہے اور ایک کفر سوسا کا علاقہ ہے، وہاں پر 2 دھماکے سنے گئے ہیں۔ اب اس کے حوالے سے جو دمشق کی جو خبر ایجنسیاں ہیں ان کی جانب سے صرف دھماکوں کی اطلاعات دی گئی ہیں، لیکن اس کے جو نقصانات کے حوالے سے کوئی تفصیل انہوں نے جاری نہیں کیے گئے ہیں۔ اور اسرائیلی فورسز نے ایک پریس کی جو ان کی جو پریس آفس ہے ان کی جانب سے یہ اعلان سامنے آیا کہ اسرائیلی فضائیہ نے شام اور لبنان کے سرحد پر جو متعدد اہداف ہیں ان کو نشانہ بنایا، اب انہی میں سے 2 یہ اہداف ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی شام کی جو خبر ایجنسیز ہے وہ بہرحال اس میں ہلاکتوں اور شہادتوں اور دیگر نقصانات کے حوالے سے ابھی تصدیق کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ شام کے علاقہ جو دیر الزور ہے وہاں پر اسرائیل کے جو امریکی جو بیسس ہے اس کے اوپر حملوں کے بعد عمر آئل فیلڈ وہاں پر موجود ہے، اس کے اوپر جو حملے کیے گئے تھے اس کے بعد سے امریکہ کی جانب سے مسلسل وہاں پر جو ریزسٹنس فرنٹ کے جو ٹھکانے ہیں ان کے اوپر حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی جو دیہی علاقے ہیں وہاں پر ان کے جو ایئر کرافٹس ہیں اور ان کے جو جاسوسی ڈرونس ہیں ان کو بھی باقاعدہ وہاں پر مانیٹر کیا گیا ہے۔ وہ اس وقت بھی وہاں پر اڑان بھر رہے ہیں لیکن ابھی کوئی کارروائی نہیں کی ہے، لیکن اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے، وہ کوئی کارروائی کچھ دیر میں کر سکتے ہیں، یہ کہ وہاں سے بھی نقصانات کی اطلاعات سامنے آ سکتی ہیں۔ لبنان میں جنگ بندی کے حوالے سے جو گزشتہ روز خبریں آئی تھی کہ امریکہ کی جانب سے جو تجاویز ہے وہ باقاعدہ لبنان کے گورنمنٹ کے حوالے کیے گئے ہیں۔ آج اس حوالے سے باقاعدہ لبنان کی جو گورنمنٹ ہے اس کا بیان سامنے آ گیا، انہوں نے اس کو تردید کی ہے، اس تردید نہیں بلکہ اس کو باقاعدہ مسترد کر دیا ہے۔ جو نبی بیری ہیں لبنان کے اسپیکر ہیں پارلیمنٹ کے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو تجاویز ہے یہ انتہائی ناانصافی پر مبنی ہے تجاویز ہے اور ہم ان کو مسترد کرتے ہیں اور ان کو کسی صورت ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ جو تجاویز ہیں، جو جنگ بندی ہے وہ برابری کی بنیاد پر ہوگی، وہ انصاف کی بنیاد پر ہوگی تو ان کو تسلیم کیا جائے گا۔ اس طرح کی تجاویز جو ناانصافی پر مبنی ہوں گے ان کو کسی صورت تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی چینی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے جنہوں نے چینی وزیر خارجہ کا بیان جاری کیا جس میں کہا گیا ہے کہ فلسطینی عوام کے ساتھ ہونے والی تاریخی ناانصافیوں کو مزید نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔ یہ چائنا کی جانب سے ایک بہت اہم سٹیٹمنٹ ہے جو کہ سامنے آیا ہے۔
جس کے دورس اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ ساتھ میں رشیا اور مغرب یعنی نیٹو کے حوالے سے جو مخاصمت چلی جا رہی ہے، اس کے حوالے سے ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ آج رشیا کا ایک طیارہ دیکھا گیا ہے برطانیہ کی فضائی حدود میں، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ رشیا کہاں تو برطانیہ کہاں، اور رشین جو جنگی طیارہ ہے وہ برطانوی فضائی حدود کو چیرتا ہوا اندر داخل ہو گیا ہے، اور اس کے بعد وہاں پر اچھا خاصا وہ فلائٹ کرتا رہا، اور اس کے بعد سے آرام سے وہاں سے نکل گیا ہے، اور دیکھتے رہ گئے برطانوی حکام۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، یہ بھی آنے والے وقتوں میں نئی کہانیاں لے کے سامنے آئے گی۔ بہرحال جو بھی نئی کہانیاں سامنے آتی رہیں گی وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔